से गुलशन महक रहे हैं उन्हीं की रंगत गुलाब में। और सुनाओगे सलाम पढ़ने बोला। काबतुल्लाह को रेशमी गिलाफ चढ़ाया तुब्बा अव्वल हुमैरी ने। मुजाहिरीन को एक जगह तो लिखा है मक्के के तमाम बाशिंदों को, सुभान अल्लाह, 7-7 रेशमी जोड़े 7-7 अशरफियां देकर तुब्बा अव्वल हुमैरी मक्का मुअज्जमा से निकला और रुक किया वहां का, जिसे उस वक्त मदीना नहीं कहा जाता था, अब मदीना है। वहां का रुक किया, वहां का रुख। मदीने की बात आती है तो लोगों के कलेजे फट जाते हैं। जब हम मुशाक़े मुस्तफ़ा वहां की तैयारी करते हैं, हज की तैयारी हो या उम्रे का इरादा, तो हम भी बस यही कहते हैं। पूछने वाले पूछते कहाँ आके मदीने, क्यों कि हमारे इमाम ने यही बात कही। जब आला हजरत ने इरादा हज किया, लोगों ने पूछा सरकार कहाँ का इरादा है, तो आपने कभी ना कहा मैं मक्के जा रहा हूँ, नहीं कहा मैं काबतुल्लाह का तवाफ करने जा रहा हूँ। जब पूछा गया तो आपने कहा मदीने जा रहा हूँ। कहाँ जा रहा हूँ? क्योंकि हज भी तो मदीने वाले के सदक़े में है। फरमाते हैं काबे का नाम तक ना लिया तैबा ही कहा, काबे का नाम तक ना लिया तैबा ही कहा। पूछा जब किसी ने कि नुज़हत किधर की, सुभान अल्लाह, पूछा जब किसी ने कि नुज़हत किधर की है, और जब पहुंच गए तवाफ किया, सही की, रमीए जमाल, हजर अस्वद के बोसे, मकाम इब्राहिम में नवाफिल दुआएं, मुस्तल्फा अरफात व मिना में हाजिरियां, और जब आपका ये नूरानी काफिला मक्के से चलने लगा मदीने की तरफ, तो मक्के के चौराहे पर आला हजरत के साथियों को रोक कर कहा था, सुनो हमारी सुनो, इमाम कह रहा है बरेली का, सुनो का सरकार सुनाए। तो आला हजरत झूम कर कहते हाजियो आओ, शहंशाह का रोजा देखो, हाजियो आओ, शहंशाह का रोजा देखो, और काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो, आबे समझम तो पिया, खूब बुझाई प्यासे, आओ जूदे शहे कौसर का भी दरिया देखो, और गौर से सुन तो रजा, काबे से आती है सदा, कान वाला चाहिए, सुनने वाला चाहिए, काबा आज भी कह रहा है, गौर से सुन तो रजा, काबे से आती है सदा, मेरी आंखों से मेरे आका का रोजा देखो, मेरी आंखों से मेरे आका का रोजा देखो। अल्लाह अकबर है। मदीना शरीफ तो अव्वल हुमैरी ने इरादा किया मदीने का। ये कहते हैं मदीने की नियत मत कर लेना वरना सारा सफर बेकार हो जाएगा। हम कहते हैं मदीने ही की नियत करना ताकि तेरा सारा सफर कामयाब हो जाए। भाई कैसी अफरा तफरी है, अगर देर हो गई आप परेशान हो रहे तो मर्जी लगी होगी। अगर आप सलाम बोलिए और अगर नहीं पढ़ना है तो आप सुकून से थोड़ी देर बस, मैं बहुत जल्दी आपको छोड़ दूंगा। एक बार मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। बात पे बात निकलती, बात आई है मदीने की, तवज्जो है। आज तो मेरे नबी का हरियाला गुंबद है बात, आज तो वो हिस्सा अर्श आदम से अफजल है जहां मेरे नबी जलवा मारे। लेकिन मेरे नबी की आमद से सैकड़ों साल पहले, रहने 2 मिनट बाहर करो पानी, हम भी पिएंगे, सारे उधर में शुरू हो जाते, बाहर करो, छोड़ो, कहीं नहीं चुकता ये, जहां मौका लगता है वहीं शुरू हो जाता है।
بڑی تیز ہو گئی ہماری قوم کھانے سے، اور اب تو اس کی تیزی کا عالم یہ ہے اللہ اپنا فضل فرمائے، اب تو ہمارے یہاں جائز و ناجائز بھی نہیں دیکھا جا رہا۔ جی میں صحیح کہہ رہا ہوں، صحیح کہہ رہا ہوں، اب تو ہمارے یہاں جائز و ناجائز بھی نہیں دیکھا جا رہا ہے، اور جب یہ سب نہیں دیکھا جا رہا ہے تبھی تو یہ ذلت و رسوائی کے چہرے ہمارے سر باندھے جا رہے ہیں۔ بے شک بے شک۔ ورنہ قسم خدا کی قوم مسلم کا نہ جواب تھا، نہ جواب ہے، نہ رہے گا، اور نہ قوم مسلم کا کوئی جواب ہو سکتا ہے۔ مسلمان کی شان، غلام مصطفیٰ کا تشخص، مومن کا ترہ امتیاز تو یہ رہا ہے۔ ایک مسلمان نے فاقوں سے تڑپ کر مرنا گوارا کیا ہے، لیکن حرام کا لقمہ حلق سے نیچے اتر جائے یہ گوارا نہیں۔ بے شک۔ لیکن آج حالات کا جائزہ لیجیے، آج تو ہمارے یہاں اللہ اپنا فضل فرمائے سب چل رہا ہے، سب چل رہا ہے۔ چین جھپٹ کا، لوٹ مار کا، سٹے اور جوئے کا، سودی کاروبار، سب ہو رہا ہے مسلمانوں میں، سب ہو رہا ہے۔ اللہ اپنا فضل فرمائے۔ یاد رکھنا میرے نبی نے فرمایا جو حرام کا ایک لقمہ کھاتا ہے 40 دن تک اس کی کوئی عبادت اور کوئی دعا رب کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ کوئی عبادت کوئی دعا رب کی بارگاہ میں قبول، ایک لقمہ، اور اگر ٹوٹل گڑبڑ ہے، بدن پر لباس، ہاتھ میں گھڑی، پیر میں بوٹ، پنجوں میں موزہ، گھر کا لباس، گھر کا ساز و سامان اگر ٹوٹل گڑبڑ ہے تو پھر تو اپنے ایمان کی خبر لے لے، خیریت نہیں ہے۔ میرے مصطفیٰ نے فرمایا ہے جو سود کا ایک پیسہ کھاتا ہے، آقا فرماتے ہیں اس کے نامہ اعمال میں 70 گنا لکھے جاتے ہیں۔ ایک پیسہ سود کا کھانے والا، اس کے نامہ اعمال میں 70 گنا۔ کشمیر کے کوئی اور مسلمانوں میرے جملوں کو نوٹ کرو، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو سود کا ایک پیسہ کھاتا ہے اس کے نامہ اعمال میں 70 گنا لکھے جاتے ہیں، اور میرے نبی نے فرمایا ہے ان 70 گناہوں میں سے سب سے ہلکا گناہ، سب سے کمزور گناہ، سب سے کم پونجی کا گناہ، سب سے خفیف گناہ، میرے آقا فرماتے ایسا جیسے اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا، ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا۔ ایک پیسہ سود کا کھانے پر 70 گناہ ملتے ہیں۔ سب سے ہلکا گناہ ایسا جیسے ماں کے ساتھ 36 مرتبہ گناہ کرنا، زنا کرنا، باقی 69 بچے اللہ ہی جانے ان کی سزا کیا۔ یہ بات اخلاق رضا کی سمجھ کر نظر انداز مت کر دینا، علامہ رفیق کی نہیں، علامہ نعیم کی نہیں، علامہ صاحب قبلہ کی بات نہیں، کسی اولانا مولانا کی بولی نہیں۔ اخلاق کی ہو غلط ہو سکتی ہے، ان کی ہو غلط ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات کسی مولانا کی نہیں، نبیوں کے امام کی بولی، رسولوں کے سردار کی بولی، آمنہ کے لال کی بولی، اور نبی کی بولی کا حال کیا ہے؟ خدا فرماتا ہے وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ پیغمبر وحی خدا کے علاوہ کچھ نہیں بولتا۔ نبی کی بولی، خدا کی بولی، نبی کا ارشاد، خدا کا ارشاد، نبی کا فرمان، خدا کا فرمان، لب مصطفیٰ پر خدا بولتا ہے، اور جب لب مصطفیٰ پر خدا بولتا ہے تو میری عقیدت پرکار کر اعلان کرتی ہے یہ اخلاق رضا کائنات بدل سکتی ہے۔ سورج پورب کے بجائے پچھم سے طلوع ہو سکتا ہے، لیکن زبان مصطفیٰ کا نکلا فرمان